तुम्हें छोड़ दिया, फिर तुम क्यों आए? सईद इब्न जुबैर रोते हैं और रोते हुए कहते हैं, आए पुलिस वालों, तुम्हें नहीं मालूम जिस आदमी ने मेरी जासूसी की और तुम्हें यह बताया कि मैं इस घर में छिपा हूं, वो तो कहीं ना कहीं से देख ही रहा होगा, उसको तो ये मालूम ही होगा कि तुम दोनों ने मुझे गिरफ्तार कर लिया है, मुझे पकड़ लिया है। वो आदमी हज्जाज को ये खबर दे देगा, इन दोनों पुलिस वालों ने सईद को गिरफ्तार कर लिया। इन दोनों पुलिस वालों ने आपस में सलाह और मशवरा किया कि इस नेक आदमी के कत्ल की जिम्मेदारी हम अपने ऊपर न लें, छोड़ देते हैं इसको। ये दोनों पुलिस वाले सईद के पास आए, कहने लगे, आए सईद इब्न जुबैर, आए सईद इब्न जुबैर, तुम्हारी इबादत ने, तुम्हारे अखलाक ने मेरा दिल मोह लिया है कि जब मेरे घर में बिल्ली आ जाएगी तो कुछ 2-4 चूहों को खा लेगी और बहुत से चूहे तो डर के मारे मेरा घर छोड़ देंगे और भाग जाएंगे, और वो घर छोड़कर भागेंगे तो मेरे पड़ोस में घुस जाएंगे। और अल्लाह के नबी ने फरमाया, पड़ोसियों का बहुत बड़ा हक है, जो चीज मैं अपने लिए पसंद नहीं करता हूं, चूहे, वो डर के मारे मेरे पड़ोस के घर में पहुंचकर उनको वही तकलीफ दे जो मेरे घर में मुझे तकलीफ दे रहे हैं। तो ये भी तो सही नहीं है कि मैं अपनी तकलीफ से बच जाऊं लेकिन अपनी तकलीफ अपने पड़ोसी को दे दूं। हज्जाज इब्न यूसुफ की पुलिस आती है और इशा की नमाज के बाद उस घर पे छापा मारती है, सईद इब्न जुबैर पकड़ लिए जाते हैं। अब बताता हूं, जासूसी किसने की? अपनों ने, अपने ही जासूसी करते हैं। लॉकडाउन के मौके पर आपने देखा होगा, हमारे उत्तर प्रदेश में तो वही हाल था, जब हर चीज का गोश्त बंद था, कुछ नहीं ले सकते थे, और चोरी छुपे कोई अगर भैंस काट लेता था तो अपने ही लोग जासूसी करते थे, फलां के घर में भैंस हुई है, और पुलिस आकर छापा मारती थी, जितने की भैंस नहीं उससे ज्यादा जुर्माना वसूल करती थी। अपने ही जासूसी करते हैं, इनाम का लालच होगा, इतना मिलेगा। सईद इब्न जुबैर पकड़ लिए जाते हैं और सईद इब्न जुबैर को हज्जाज इब्न यूसुफ के पास लाया जा रहा है, लेकिन जहां पकड़े गए वहां से हज्जाज इब्न यूसुफ इतना दूर है कि वहां तक जाने में 1 हफ्ता लग जाएगा। घोड़े पर, ऊंट पर बैठकर सफर किया जाए तो 1 हफ्ता लग जाएगा। कितना? 1 हफ्ता। लेकिन चल रहे हैं, नमाज का वक्त होता, वो नमाज पढ़ते, सफर में रोजा माफ है, लेकिन सईद इब्न जुबैर सफर में भी रोजा रख रहे हैं, क्योंकि उनको मालूम हो चुका है कि अब मेरी मौत का वक्त करीब है, हज्जाज के सामने मैं लाया जाऊंगा और मुझे कत्ल कर दिया जाएगा। लिहाजा वो दिन में रोजा रखना शुरू कर दिए। जहां पुलिस वाले आराम करने के लिए रुकते, वो वहीं नमाज पढ़ना शुरू कर देते और नफली इबादत करना शुरू कर देते हैं। सईद इब्न जुबैर की इबादत पुलिस वालों को बड़ी पसंद आई, उनका अखलाक बहुत पसंद आया। हज्जाज के दोनों पुलिस वालों ने 3 दिन के बाद कहा, देखो सईद इब्न जुबैर बड़ा नेक आदमी है, अगर इसको हम हज्जाज के पास ले जाएं तो हज्जाज इसको कत्ल कर देगा, बेचारा बच्चों वाला आदमी है, बीवी बच्चे इसके महरूम हो जाएंगे, और हज्जाज को क्या मालूम कि हमने इसको पकड़ा है। ऐसा करो, इस बेचारे को छोड़ देते हैं, ये नेक आदमी है, अच्छा आदमी है, हज्जाज तो जालिम है, वो इसको कत्ल कर देगा। हम नहीं चाहते कि तुम्हें हज्जाज के पास लेकर चले, मेरा दिल चाहता है कि तुम्हें हम छोड़ दें। हाय हज्जाज, ये रात का वक्त है, अंधेरे का फायदा उठाओ और तुम निकल जाओ। हज्जाज को तो मालूम नहीं है कि मैंने तुम्हें गिरफ्तार कर लिया है, हम उसके पास जाएंगे और कह देंगे कि हमें सईद इब्न जुबैर मिले ही नहीं। सईद इब्न जुबैर ने कहा, तुम्हारी बड़ी मेहरबानी, मैं कसीरुल अयाल हूँ, मेरे बच्चे ज़्यादा हैं, मेरी बीवी है, बच्चों का बोझ है मेरे ऊपर, अगर तुम मुझे छोड़ रहे हो तो ये तुम्हारा रहम व करम है मेरे ऊपर। अच्छा है, छोड़ दीजिए भाई, मैं आपका ये एहसान कभी भूलूंगा नहीं। उन्होंने कहा, एहसान की क्या बात है, आप मुजरिम नहीं हैं, हज्जाज आपका दुश्मन है, वो आपको कत्ल करना चाहता है, जाओ। आए सईद, मैंने तुम्हें छोड़ दिया है, जाओ चुपके से, जाओ निकल जाओ। सईद इब्न जुबैर बड़े खुश होते हैं कि मुझे हज्जाज के पुलिस वालों ने छोड़ दिया, लेकिन उनकी खुशी ज्यादा देर तक न रही। वो थोड़ी दूर तक आगे गए होंगे, जैसे यहां से मौजमपुर बस आपका स्टैंड, 1 किलोमीटर तकरीबन गए होंगे, मुश्किल से 1 किलोमीटर गए होंगे।
اور جانے کے بعد وہاں کچھ سوچنے لگتے ہیں اور سوچ کر پھر وہاں سے واپس آتے ہیں. 1 کلومیٹر گئے لیکن کچھ ان کے دماغ میں آیا اور وہاں سے سوچ کر وہ پھر لوٹے آئے, اور لوٹ کر آنے کے بعد ان دونوں پولیس والوں کے پاس آ گئے اور کہنے لگے, اے حجاج ابن یوسف کے پولیس والوں, مجھے حجاج کے پاس لے چلو, میں بھاگ کر چھپ کر بھاگنا نہیں چاہتا, مجھے حجاج کے پاس لے چلو. پولیس والوں نے کہا تمہارا دماغ خراب ہے سعید, حجاج تمہاری جان کا دشمن ہے, تمہیں قتل کر دے گا. کہا وہ میں جانتا ہوں کہ وہ مجھے قتل کرے گا. پھر کہا اس کے باوجود میں اس کے سامنے جانا چاہتا ہوں. پولیس والے کہتے آئے سعید بے وقوفی مت کرو, میں نے تمہیں چھوڑ دیا, پھر تم کیوں آئے؟ سعید ابن جبیر روتے ہیں اور روتے ہوئے کہتے ہیں, آئے پولیس والو, تمہیں نہیں معلوم جس آدمی نے میری جاسوسی کی اور تمہیں یہ بتایا کہ میں اس گھر میں چھپا ہوں, وہ تو کہیں نہ کہیں سے دیکھ ہی رہا ہوگا, اس کو تو یہ معلوم ہی ہوگا کہ تم دونوں نے مجھے گرفتار کر لیا ہے, مجھے پکڑ لیا ہے. وہ آدمی حجاج کو یہ خبر دے دے گا ان دونوں پولیس والوں نے سعید کو گرفتار کر لیا. آئے پولیس والوں, اگر حجاج کو یہ پتا چل گیا کہ تم نے مجھے پکڑ لیا تھا اور پھر چھوڑ دیا تو میں تو بچ جاؤں گا, لیکن پھر تمہارا حشر یہ ہوگا کہ تم دونوں کو خونی چمڑے پر لٹا کر بٹھا کر تمہاری گردنوں کو اڑوا دے گا, اور میں یہ نہیں چاہتا کہ میری جان بچ جائے اور میرے بدلے میں تم دونوں کی جان چلی جائے, میری گردن محفوظ رہے اور تم دونوں کی گردنیں کٹ جائیں. اللہ کے نبی نے فرمایا جو اپنے لیے پسند کرو وہ اپنے بھائی کے لیے پسند کرو, اور جو اپنے لیے پسند نہ کرو وہ اپنے بھائی کے لیے پسند نہ کرو. جب مجھے اپنی گردن اپنے لیے کٹانا پسند نہیں ہے تو اپنے وجہ سے, میری وجہ سے تم دونوں کی گردنیں کٹ جائیں, یہ مجھے کیسے پسند ہو سکتا ہے؟ اگر میرے بیوی بچے ہیں تو آپ کے بھی تو بیوی بچے ہیں, پھر میرے بیوی بچوں میں میں خوش رہوں اور تم دونوں کی جان جائے اور تم دونوں کی بیوی بچے ایک دوسرے کے اوپر بوجھ بن جائیں. یہ اسلام نے نہیں سکھایا, یہ ہمارے نبی نے نہیں سکھایا. آئے حجاج کے پولیس والوں, مجھے حجاج کے پاس لے کر چلو. اس کے باوجود ان دونوں نے سمجھایا لیکن نہیں مانے سعید ابن جبیر, ہم اپنے لیے تمہاری زندگی خطرے میں نہیں ڈال سکتے ہیں. آخر کار ضد کرتے رہے اور وہ دونوں پولیس والے ان کو پکڑ کر حجاج کے سامنے لے آئے. حجاج نے کہا بہت بہت مبارک, تم ان کو پکڑ کر لائے ہو, تمہیں انعام سے نوازا جائے گا. اور کہا کوئی خواہش ہے تمہاری؟ انہوں نے وہی خواہش ظاہر کی کہ ہمیں 2 رکعت نماز پڑھنا ہے. کہا پڑھ لو. خونی چمڑا بچھا دیا گیا. کچھ کھانا ہے کچھ پینا ہے؟ کہا نہیں. کیوں؟ آخری تمنا تو سب سے پوچھی جاتی ہے, کچھ کھانا ہو پینا ہو تو بتا دو. سعید ابن جبیر نے کہا انی صائم, میں روزے سے ہوں. حجاج ابن یوسف نے کہا چلو. پیچھے سے ہاتھ باندھ دیے گئے, خونی چمڑا بچھا دیا گیا, گردن نیچی کر دی گئی, اور حجاج کے ایک جلاد نے پوری طاقت کے ساتھ اپنی تلوار چلا کر سعید ابن جبیر کو ایک ہی بار میں ان کی گردن کو ان کے تن سے جدا کر دیا. پورا واقعہ بتانے کا میرا مقصد صرف یہ ہے کہ سعید ابن جبیر نے اپنی گردن کٹانا گوارا کر لیا, لیکن اپنی وجہ سے ان دونوں مسلمان پولیس والوں کی زندگی خطرے میں نہیں ڈالی. یہ مسلمان ہوتا ہے جو اپنی وجہ سے دوسرے کو مصیبت میں نہیں ڈالتا ہے, جو اپنی وجہ سے دوسرے کو تکلیف میں نہیں ڈالتا ہے, وہ مسلمان ہی کیا جس کی وجہ سے دوسرے کو تکلیف پہنچے. اور ہم تو اس وقت سب سے زیادہ خوش ہوتے ہیں جب ہماری وجہ سے ہمارا پڑوسی بے چین ہو. اس زمانے میں کیا حال تھا, ایک آدمی کے گھر میں بہت سے چوہے تھے جو اس کو تنگ کرتے تھے. اس نے لوگوں سے پوچھا میں کیا کروں بتاؤ. کسی نے کہا ایک بلی لے آؤ, بلی پال لو گے چوہوں کو کھاتی رہے گی. اس نے کہا یہ تم نے صحیح مشورہ دیا. 3-4 دن کے بعد
اسی آدمی نے پوچھا کیا وہ بلی لائے؟ اس نے کہا نہیں لائے۔ کہا پھر کیا ہوا؟ کیا ہوا چوہے ہیں اب کیا کریں گے؟ تو کہا بلی کیوں نہیں لاتے ہو؟ کہا میں بلی خریدنے کا ارادہ کیا کہ میں بلی لاؤں اور پال لوں، لیکن یہ سوچ کر نہیں لایا کہ جب میرے گھر میں بلی آ جائے گی تو کچھ 2-4 چوہوں کو کھا لے گی، اور بہت سے چوہے تو ڈر کے مارے میرا گھر چھوڑ دیں گے اور بھاگ جائیں گے، اور وہ گھر چھوڑ کر بھاگیں گے تو میرے پڑوس میں گھس جائیں گے۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا پڑوسیوں کا بہت بڑا حق ہے، جو چیز میں اپنے لیے پسند نہیں کرتا ہوں چوہے وہ ڈر کے مارے میرے پڑوس کے گھر میں پہنچ کر ان کو وہی تکلیف دے جو میرے گھر میں مجھے تکلیف دے رہے ہیں، تو یہ بھی تو صحیح نہیں ہے کہ میں اپنی تکلیف سے بچ جاؤں لیکن اپنی تکلیف اپنے پڑوسی کو دے دوں۔ یہ کون سا ایمان تھا یار؟ یہ کون سا جذبہ تھا؟ اس جذبے کو کیا کہیں گے آپ؟ یہاں تو بدگمانیاں ہم نے اتنی پال رکھی ہے ایک دوسرے کے خلاف، ہماری مولانا جرجیس کی آپ سے بنتی نہیں ہے۔ اب ہمیں نہیں دیکھنا چاہتے، ہم آپ کو نہیں دیکھنا چاہتے، غصہ غرم اب آپ نے ہمارے خلاف بہت کچھ پال لیا ہے، اپنے دماغ میں رکھ لیا ہے، اب آپ کا ذہن وہی کہے گا جو آپ کے دماغ میں ہے۔ اب مولانا جرجیس چاہے کتنا اچھا کام کر رہے ہوں لیکن آپ کو برا لگے گا۔ اب جرجیس صاحب نماز پڑھ کے نکلیں گے تو آپ کیا کہیں، دیکھو 900 چوہے کھا کے بلی چلی حج کر، کتنا بڑا ملا بنا پھر رہا ہے۔ اچھی تقریر کریں گے تو کہیں دیکھ کیسے دکھاوا کر رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کے دماغ میں میرے تعلق سے وہی بھرا ہے۔